जर्मनी में एक अफगानिस्तान के लड़के ने असाइलम का केस रिजेक्ट होने पर बदला लेने का फैसला किया बच्चों से। छुरा लैके ते बच्चियां दे पीछे चढ़ गया। एक 2 साल ਦਾ ਬਾਲ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਛੜਿਆ, ਇੱਕ 2 ਸਾਲ ਦੀ ਹੋਰ ਕੁੜੀ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰ ਛੜਿਆ, ਇੱਕ 41 ਸਾਲ ਦਾ ਟੀਚਰ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਛੜਿਆ, ਇੱਕ 61 ਸਾਲ ਦਾ ਬਾਬਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰ ਛੜਿਆ। 4-5 ਉਹਨੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਛੁਰੀਆਂ ਨਾਲ ਹਮਲਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। आप अंदाजा करें कि इंसान किस हद तक जा सकता है कि मेरा केस असाइलम का रिजेक्ट क्यों किया। वाकया कुछ यूं है कि 28 साल नौजवान जो कुछ साल पहले जर्मनी गया था और उसका ताल्लुक अफगानिस्तान से था, वहां जाके उसने असाइलम का केस अप्लाई कर दिया। इसका केस पिछले साल 2024 में रिजेक्ट हो गया और इसकी जो भी अपीलें वगैरह थी सारे राइट्स खत्म हो गए। उसके बाद इसने वॉलंटरीली वापस अपने मुल्क अफगानिस्तान आना था दिसंबर 2024, यानी कि पिछले महीने, पिछले साल जो 2024 किया, लेकिन ये नहीं गया। तो फिर जनाब ये वहां पर बताया जाता है कि मेंटली सिक के तौर पर रहता था। 3-4 बार ये जेल जा चुका है इस वाकये से पहले। फिर इसको छोड़ दिया जाता था कि इसका दिमाग शायद प्रॉपर काम नहीं कर रहा या क्या हिसाब किताब है। लेकिन अब जनाब उसका आप देख लिया, उसके साथ आपने जो रिलैक्सेशन किया उसका नतीजा क्या निकला, बच्चों के पीछे पड़ा हुआ था। अब अंदाजा करें कि एक पहले ही जो ना हमारे मुल्क जो आउटसाइडर्स है ना पूरी दुनिया में उनसे नफरत का इजहार किया जा रहा है। दाएं बाजू की बाएं बाजू की जमातें बन चुकी हैं। मतलब दाएं बाजू या बाएं बाजू एक जमात ऐसी होती है कि जो गैर मुल्कियों को पसंद नहीं करती अपने मुल्क में। अमेरिका में भी ऐसे हैं, यूरोपियन कंट्रीज में भी ऐसे हैं, इटली, फ्रांस वगैरह। क्या वजह है? यही वजह है कि ये लोग हमारे मुल्क में आते हैं, यहां झूठ बोलकर यहां की नेशनैलिटी लेते हैं, उसके बाद फिर ये चाहते हैं कि जिन मुल्कों से हम आए हैं वैसे, यानी कि अगर ये इस्लामिक कंट्री से आए हैं तो इस्लामिक रूल यहां पे नाफिज किए जाएं। अगर ये किसी भी कंट्री से आए हैं, इनका जो कल्चर इनके मुल्कों में रहा है वो यहां आके इंप्लीमेंट करवाने की कोशिश करते हैं। तो इसलिए इनको जो है ना वो नफरत की निगाह से देखा जाता है। सॉरी टू से, क्योंकि हम भी ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, नफरत की निगाह से देखा जाता है। हमारे पास पासपोर्ट भी आ जाएंगे, फिर भी उनके जो बॉर्न वहां पे शहरी है ना, वो हमें वो दर्जा नहीं देते, वो राइट्स नहीं देते या वो इज्जत नहीं देते। इसी वजह से कि आप लोग जिन मुल्कों से आए हो, झूठ बोलते हो, यहां आकर असाइलम करते हो, किसी किस्म का आपको खतरा नहीं होता, और यहां आके फिर उसके बाद मसले पैदा करते हो। ये वाकयात बेसिकली कहीं एक जगह दुनिया के किसी एक मुल्क में रूनमा हो जाता है ना, लेकिन उसका असर इतना पड़ता है कि जो वहां के लोग हैं या दूसरे मुल्कों के लोग हैं, जब खबरें उन तक पहुंचती है ना, तो उसके बाद फिर उनको जो है ना वो ये सोचने पर मजबूर कर दिया जाता है कि जो इमिग्रेशन है ना इसको सख्त किया जाए, जो लोग आके असाइलम करते हैं ना इनके रिजेक्ट किया जाए और इनको इनके वापस मुल्कों में भेजा जाए। थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि अभी पिछले ही दिनों जर्मनी ने 28 अफगान शहरियों को डिपोर्ट किया था, और ये 2021 जब से तालिबान की हुकूमत बैक आई है उसके बाद पहली बार ऐसा हुआ था कि जर्मनी ने बाकायदा तौर पर जो वहां पे हंगामे करते थे, क्रिमिनल्स लोग थे अफगानी शहरी जर्मनी में जो मौजूद थे, तो उनको निकाल के डिपोर्ट कर दिया गया है। अभी कुछ 2-3 महीने हुए हैं। अब मजीद जर्मनी ने कहा था कि जो इलीगल लोग यहां पे अफगानी रहते हैं उनको हम डिपोर्ट करेंगे। कुछ अरसा पहले, यो भी 2-3 महीने पहले, अफगानिस्तान के जो शहरी हैं, केस अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान की हुकूमत का चाह रहा है, तो जर्मन में जो अफगान शहरी हैं उन्होंने पाकिस्तान का जो कौंसल खाना था, सफारत खाना था, वहां जनाब दीवारें फैला के चढ़ गए और झंडे की बेरुखती कर दी। तो इसे अंदाजा करो, तीसरे मुल्क च बैठे ने, बयानबाजी जा रही है पाकिस्तान के वजीर की, अफगानिस्तान के वजीर की। और जर्मनी वालों ने बहुत ही जनाब कोई अग लगी सी, उसके बाद फिर उन पर जनाब चढ़ाई की गई, पुलिस ने कुछ लोगों को गिरफ्तार किया। तो बात करने का मकसद यह है कि बाहर के मुल्कों में अगर हम जाते हैं तो वहां का माहौल खराब करेंगे। बेशक उनके अपने गोरे भी बहुत सारे ऐसे हैं जो इस तरह की हरकतें करते हैं। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि गोरों के मुल्क के गोरे 100% ठीक है, वहां पर भी जनाब इस तरह की हरकतें होती है। छुरियां चाकू दे हमले लैके पीछे चढ़ जाते हैं, लोगों के मार छड़ देने, अपने लोगों को मार देते हैं। क्राइम हर जगह है, हर कौम, हर बरादरी, हर मजहब में होता है। मजहब नहीं कहता कि क्राइम करो, लेकिन होता है। लेकिन अगर आप करेंगे जो इमिग्रेंट्स है, हाँ लीगल है या इलीगल है, ये करेंगे तो ये बर्दाश्त नहीं होगा। आपको पता है अभी पिछले दिनों यूके में
ایک ایسا واقعہ رونما ہوا کہ جس نے پورے یوکے میں جناب تہلکہ مچا دیا, آگ لگا دی, توڑ پھوڑ کر دی. یوکے کے پرائم منسٹر کے نے کوبرا میٹنگز 2-3 بلا دی, حالانکہ وہ اس وقت بلائی جاتی ہیں کہ جب حالات انتہائی ناگزیر ہو جائے, کنٹرول سے باہر ہو جائے. وہ بھی ایسے ہی تھا. وہ ایک نوجوان تھا, 17 سالہ نوجوان, اس کے پاس پاسپورٹ تھا, وہاں نیشنلٹی تھی وہاں کی یوکے کی, اور وہ مسلمان بھی نہیں تھا. مطلب یہ نہیں میں کہتا کہ یہ مسلمان ہی ایسا کوئی کام کرتے ہیں, افغانستانی نے کر دیا, کسی اور نے کر دیا. اب وہ مسلمان بھی نہیں تھا. اس نے جناب وہاں پر جو بچیاں ہیں ان پر حملہ کر دیا اور کچھ بچیوں کی جان سے مار دیا. اور اس کے بعد پھر جناب کسی نے فیک نیوز لگا دی کہ یہ جو حملہ کرنے والا نوجوان تھا یہ مسلمان تھا اور ڈنکی لگا کے آیا تھا. حالانکہ ایسا نہیں تھا, اس کے پیرنٹس آلریڈی موجود تھے اور یہ بعد ہی یوکے میں ہوا تھا. پھر اس کے بعد ہنگامے شروع ہو گئے, پولیس کو مارنا شروع کر دیا لوگوں نے, گورے نکل آئے سڑکوں پہ کہ تمہاری یہ جرت کہ تم انلیگل طریقے سے ڈنکی لگا کے آئے ہو, نیشنلٹی لی اور آپ ہمارے بچوں کو مارتے ہو. بعد میں فیک نیوز نکلی, لیکن بچوں کو تو جو نا مارا گیا نا, بچوں کو جاننے تو چلے گی نا. دوستو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں نا, اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ لیگل طریقے سے وہاں پہ رہتے ہیں ان پر بھی سختیاں آ جاتی ہیں. جو لوگ ابھی جانا چاہتے ہیں باہر کے ملکوں میں ان پر بھی ویزا جو ہے وہ ٹائٹ کر دیا جاتا ہے. امیگریشن والے ایئرپورٹ پہ روک لیتے ہیں. پاکستان کی بات نہیں کر رہا, اب تو خیر پاکستان میں بھی جو ہے نا وہ روکا جا رہا ہے نا کہ کاکا کتنے چلنا ہے. باہر کے ملکوں والے بھی اسائلم کرتے ہیں, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جھوٹ جتنا بولا جاتا ہے نا اسائلم کرتے وقت, اس میں کوئی شک نہیں. آپ سارے لوگ جو باہر کے ملکوں میں بیٹھے ہیں ایمانداری سے مجھے کومنٹ میں نہ بتائیے گا, دل میں سوچیے گا کہ کتنے % ہم جھوٹ بولتے ہیں صرف پیپر لینے کے لیے. ریجیکٹ ہو جاتا ہے, اپیل کا حق ملتا ہے, اپیل جو ہے نا پاس کروانے کے لیے اس سے ڈبل جھوٹ بولا جاتا ہے, وہ بھی ریجیکٹ ہو جاتی ہے. پھر کورٹ میں جایا جاتا ہے, عدالت میں, کہ دیکھو جی ساڈا ایڈا جینون کیس ہے, امیگریشن نے کینسل کر چڑیا ہے. کورٹ میں اس سے بڑا جھوٹ بولا جاتا ہے, کیس پھر پاس نہیں ہوتا. مٹھی پر لوگوں کے پاس ہوتے ہیں, میجورٹی پھر انلیگل ہو جاتی ہے. ہم نے اپنا اعتبار گوا لیا ہے مجموعی طور پر, ایز جو غیر ملکی ہم باہر کے ملکوں میں رہتے ہیں نا, اعتبار گوا لیا ہے. ابھی یوکے میں گرومنگ گینگ کے حوالے سے 2001, 2003, 2006 یعنی کہ اس دوران کے واقعات آج بھی جو ہے نا وہ ایلن مسک جو کہ ٹویٹر ایکس جو ابھی اس کا نام ہے اس کے مالک ہیں, انہوں نے جناب ایک ٹویٹ کی تھی, اتنا اس کی ٹویٹ میں اثر ہے. وہ آپ کو پتا نا ویسے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کا بڑا رائٹ ہینڈ ہے. اس نے کہا تھا کہ یوکے میں جو 20 سال پہلے گرومنگ ہوئی تھی, گرومنگ گینگ جو چھوٹی بچیوں کو, یعنی کہ چھوٹی سے مراد یہ کہ 13-14 سال کی لڑکیوں کو اپنی ہوس کا نشانہ بناتا تھا, اس کی جو نا پروسیکیوشن ٹھیک نہیں کی گئی جب وزیر اعظم تھے کیئر سٹارمر. تو اس وقت جناب, اس وقت اس کی انویسٹیگیشن کا جب آغاز ہوا تھا تو بہت سارے لوگوں کو سزائیں ملی تھی. اس میں گورے بھی تھے, پاکستانی بھی تھے, کچھ اور بھی ملکوں کے لوگ تھے. کرائم سارے کرتے ہیں, ہر ملک کا بندہ کرائم کرتا ہے, گورے بھی کرتے ہیں, کالے بھی کرتے ہیں, عربی بھی کرتے ہیں, ایشین بھی کرتے ہیں. لیکن ابھی جو جرمنی میں واقعہ ہوا ہے نا, اس کے بعد جرمنی جو نا انتہائی جو نا اپنے ملک کے ویزا امیگریشن کے رولز کو ٹائٹ کر دے گا, اور یقیناً اس کو کرنے بھی چاہیے. اگر ان کے ملک میں جا کے اس طرح کی کوئی حرکتیں کرے گا تو کیا بیتی ہے. دل تو چاہتا نا کہ بچوں دی لنگ جائیے. یہی ایسے انہوں نے جنا کر رہا ہے. ابھی کرسمس پہ ان کے جو لوگ کرسمس منا رہے تھے ان پر گاڑی چلا دی, 200 کے قریب لوگوں کو زخمی کر دیا, کافی لوگ جو نا اس دنیا سے چلے گئے. تو اب جناب جرمنی جو ہے نا یہ ایسا ملک ہے جو سب سے زیادہ ویزا ریشو اس کی اچھی ہے. اگر آپ وزٹ ویزا اپلائی کرتے ہیں نا تو ملٹیپل آپ کو ویزا مل سکتا ہے, اور دے بھی رہا ہے. اگر آپ وہاں پہ اسٹڈی پہ جاتے ہیں تو آپ سے فیس ہی نہیں لیتے, یونیورسٹی کی جو نا کوئی فیس نہیں ہے. ویزا لیں, پروسیس تو پورا کرنا ہوگا نا, لیکن ویزا لیں, اپنے ہی اکاؤنٹ میں, بلاک اکاؤنٹ میں پیسے رکھیں, وہاں پہنچے اور اپنے اکاؤنٹ سے ہر مہینے آپ 700-800 یورو نکلوا کے کھاتے رہیں. یہ ان کا ہے, کام شام کریں, اسٹڈی کریں. یہاں پہ جب اتنی سہولیات ایک کنٹری دے رہا ہے نا تو اس کے رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کرنا ہماری ذمہ داری ہے. اور یقیناً آپ افغانی جو اس وقت جرمنی میں رہ رہے ہیں ان کی ہار گئی, ان کی شامت آ گئی. اس کی ریزن یہ ہے کہ پہلے بھی جو ہے نا وہ کافی بار جو ہے نا وہاں جرمنی کی حکومت اس چیز کو واضح کر چکی ہے کہ جو افغان نیشنلز ہیں نا وی ڈونٹ نیڈ دیم, ہم ان کو اسائلم نہیں دیں گے, تحفظ نہیں دیں گے, جہاں مرضی جائیں ہمیں نہیں چاہیے. تو اس طرح کے واقعات جو ہے نا وہ ان لوگوں کو بھی جو ہے نا وہ ڈسٹرب کریں گے
کیونکہ افغانی بھی سارے جو ہے نا برے نہیں ہیں، بڑے اچھے لوگ ہیں اس میں بھی، لیکن کالی بھیڑیں تو ہر معاشرے میں ہوتی ہیں، ہر قوم میں ہوتی ہیں، ہر مذہب میں ہوتی ہیں، بدنام کر دیتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، جہاں خوش رہیں، اور ان سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔